بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ خاموشی۔ خاموشی ایسا درخت ہے جس پر کڑوا پھل نہیں لگتا۔ حسد۔ حسد ایسی دیمک ہے جو انسان کو اندر اور باہر دونوں سے ختم کر دیتی ہے۔ حسد کرنے والا اور کسی کا نقصان نہیں کرتا سوائے اپنے۔ سچائی۔ سچائی ایسی دوا ہے جس کی لذت کڑوی مگر تاثیر شہد سے زیادہ میٹھی ہوتی ہے۔ جیسے دوائی کھانے سے مرض میں سکون ملتا ہے، ایسے ہی سچائی بولنے سے روزمرہ زندگی میں سکون رہتا ہے۔ ذہانت۔ ذہانت ایسا نادر پودا ہے جو محنت کے بغیر نہیں لگتا اور نہ ہی پھل دیتا ہے۔ خوش اخلاقی۔ خوش اخلاقی ایسی خوشبو ہے جو میلوں دور سے محسوس کی جا سکتی ہے۔ خوش اخلاق انسان کو جلدی بھلایا نہیں جاتا اور ہر کوئی اسے اچھے لفظوں میں یاد کرتا ہے۔ نفس۔ نفس وہ بے لگام گھوڑا ہے جس پر انسان قابو پا لے تو دنیا اس کے قدموں میں ہوتی ہے۔ یہ نفس ہی تو ہے جو ہمیں گمراہ کرتا ہے، گناہوں کی طرف مائل کرتا ہے، ہمیں اپنا صحیح والا مقصد بھلاتا ہے۔ اس پہ قابو پا لیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ڈھیروں خوشیاں دے، ہمیشہ خوش رکھے۔ اللہ حافظ۔